قرضے کی ادائیگی اور روزی کی فراخی کے لیے سب سے بڑا وظیفہ استغفار ہے. اس کا اللہ کے قرآن میں وعدہ ہے کہ جو استغفار کرتا ہے اس کے مال میں بھی برکت دیتا ہوں اولاد میں بھی برکت دیتا ہوں. لیکن ایسے نہیں, استغفر اللہ غور کر کے, استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, یہ بھی نہ ہے تو استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ. کم از کم دن رات میں 2000 دفعہ پڑھیں, ایک مہینے میں سارے قرضے بھی اڑ جائیں گے اور رزق بھی کھل جائے گا.